کراچی علاقے مچھر کالونی میں قتل ہونے والے ٹیلی کام کمپنی کے دونوں ملازمین کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی. انجینئر ایمن سعید کو ٹھٹا اور محمد اسحاق کو نوشر و فروز میں سپرد خاک کر دیا گیا. لواحقین نے انصاف کا مطالبہ کر دیا. دو ملازمین کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمے کے مطابق مقتول اسحاق انجینئر کے ساتھ سگنل ٹیسٹنگ کے لیے مچھر کالونی آیا تھا. 250 کے قریب افراد نے تشدد کیا اور گاڑی کو آگ لگا دی. ڈی آئی جی ساؤتھ کے مطابق اب تک 34 مشکوک افراد کو حراست میں لیا جا چکا ہے. ویڈیوز کی مدد سے 5 ملزمان کی شناخت بھی ہو چکی ہے. دیگر کی تلاش جاری ہے.